अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। देखती आंखों सुनते कानों आपको समरीन सहर का सलाम पहुंचे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। छोटा सा जो चीज हमारे जहन में आती है वो एक छोटा सा जुमला है जिसे हुस्न कहते हैं। कोई हंसी ऐसे होते हैं जो फूलों में ढूंढते हैं, कुछ इंसान दुनिया की हर चीज के अंदर कुदरत की तरह तरह की निशानियों को देख के उसका हुस्न तलाश करते हैं। कुछ शख्सियात इस तरह की होती हैं कि बंदा उनके हुस्न को देख के दंग रह जाता है और वो हैरान हो जाता है। लेकिन आज हम उस हसीनो जमील हस्ती की बात करेंगे जिसको मेरे अल्लाह पाक ने ऐसा हसीन बनाया कि उसके हुस्न की मिसाल हम अपने लफ्जों में अदा नहीं कर सकते। एक वाकया याद आ गया कि एक बार मेरे आकाए करीम रऊफुर रहीम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मदीना पाक से बाहर जा रहे थे। चलते चलते मदीना से दूर निकल गए। बाहर जंगल की तरफ जब देखा तो वहां किसी काफले ने पड़ाव किया हुआ था। अब वो न जाने काफले वाले किधर से आए, किधर जाना था उन्होंने। अच्छा, अब क्या हुआ, वहां इर्द गिर्द उनके ऊंट भी चल रहे थे। मेरे आकाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उस हसीन जुल्फों वाले को एक सुर्ख रंग का ऊंट पसंद आ गया। आकाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को जब ऊंट पसंद आया ना, तो उन्होंने उन काफले वालों से पूछा कि ऊंट बेचोगे? तो वो कहने ल जाने उन्होंने वैसे बेचना था नहीं बेचना था, लेकिन मेरे सरकार की शख्सियत इतनी पाकीज़ा और इतनी हसीन थी कि वो इनकार नहीं कर सके। जब मेरे सरकार आकाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को उन्होंने देखा तो कहने लगे कि हाँ बेचते हैं, हाँ बेचते हैं। तो शायर कहता है कि मैं दिल बेचा जिगर बेचा ये प्यारा मोहम्मद आ जावे, मैं अपना सारा घर बेचा ये प्यारा मोहम्मद आ जावे। आपने फरमाया अच्छा कितने का बेचते हो? उन्होंने बता दिया कि इतने का बेचेंगे। सौदा तय पा गया और आपने इरशाद फरमाया कि मैं कुछ खरीदने की गरज से नहीं आया था। बात यह है कि मैं घर से निकला और सैर करते हुए ये मदीना पाक से बाहर निकल आया। जब यहां पे पहुंचा हूं तो आपका ऊंट पसंद आ गया। अब सौदा भी हो गया है तो ऐसा करते हैं कि मैं ऊंट ले जाता हूं शहर जाके। आपको पता है मदीना पाक मरकजी हैसियत रखता था उस वक्त, वो शहर की हैसियत थी और इर्द गिर्द जो इलाके थे वो सारे गांव थे। तो आप सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं शहर ले जाता हूं, ऊंट मेरे साथ जाएगा, वहां जाके मैं कीमत जो है वो पहुंचा दूंगा। अच्छा, अब जब उन्होंने मेरे सरकार आकाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने ये बात की तो उन्होंने मंजूर कर लिया और आप सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ऊंट की नकेल को पकड़ा और चलने लगे। जब नजरों से ओझल हो गए ना तो उन्होंने दिलों पे हाथ रख लिए और उनके जहनों में क्या चीज थी कि ऐसा लाजवाब शख्सियत है, ऐसा खूबरू इंसान है, ऐसी हसीनो जमील हस्ती है। थोड़ा होश आया, पूछने लगे कि जो ऊंट लेके गया है यार उसे कोई जानता भी है ना? उसको किसी ने पता तो पूछा था ना? आपको पता है जब नकद सौदा होता है ना वहां पे पता वगैरह की जरूरत नहीं पड़ती। आपका एड्रेस ना हो, आपके नाम का किसी को ना पता हो, कोई जरूरत नहीं है पूछने की, क्योंकि आप बाजार गए
آپ نے اپنا سودا لیا اور وہاں لینے کے بعد آپ نے رقم کی ادائیگی کی اور آپ واپس آ گئے. کسی کو کیا غرض. لیکن جب آپ ادھار لیتے ہیں تو پھر یا تو جس نے سودا آپ کے ساتھ کرنا ہے وہ آپ کو جانتا ہو, نہیں تو درمیان میں کوئی ضامن بنے, اور اگر یہ بھی نہیں تو پھر کوئی چیز گروی رکھی جاتی ہے. اب یہاں پہ تو ایسا کچھ بھی سلسلہ نہیں ہے, نہ کوئی آپ کو جانتا ہے, نہ کسی نے نام پوچھا, نہ کوئی پتہ جانتا ہے, نہ درمیان میں کوئی ضامن ہے, نہ کوئی چیز گروی رکھی ہوئی ہے. یہ تینوں سلسلے نہیں ہیں. جب یہ تینوں ہی چیزیں نہیں ہیں, اب سارے جو ہیں وہ باتیں کرنے لگ گئے, ارے کوئی جانتا ہے. ان میں سے ایک بولتا ہے, کہتا ہے نام کا تو نہیں پتا, بس اتنا جانتا ہوں کہ جب وہ بولتے تھے تو منہ سے پھول جھڑتے تھے. اذا تکلم من نوری یخرج من بین ثناء. ارے میں تو اس منظر کو ہی دیکھتا رہ گیا. دوسرا بولتا ہے, کہتا ہے کہ میں تو اس کی مسکراہٹ کو دیکھ رہا تھا. ارے اس کی مسکراہٹ ایسی ہنسی تھی کہ میرے تو کہیں اور میری آنکھیں نہیں جا رہی تھیں. میرا دل چاہتا تھا اس مسکراہٹ کو دیکھتا رہوں, اور پھر جب وہ مسکراتا تھا تو سامنے سے پہاڑ روشن ہو جاتے تھے, پہاڑوں پہ عکس پڑتا تھا. اذا ضحک یتلالأ فی الجبل, کہ جب وہ مسکراتا تھا تو کیا ہوتا تھا, پہاڑوں پہ عکس پڑتا تھا. اور تیسرا بولا, ارے میں تو اس کی نگاہوں کو تکتا رہ گیا, اس کی آنکھوں کو تکتا رہ گیا کہ کیا خوب سجن دیاں اکھیاں نے, کیا خوب سجن دیاں اکھیاں نے جویں پر کے سرائیاں رکھیاں نے. کیا خوب سجن دیاں اکھیاں نے جویں پر کے سرائیاں رکھیاں نے. اور پھر ایک شاعر کہتا ہے کہ توں اجے میرا محبوب نے ڈٹھا, جنوں ویکھ کے چن شرماوے, تے بجلی ڈر دی لشک نہ مارے, متا بے ادبی ہو جاوے. تے جے او چاوے سیر چمن دی گلشن سیس نواوے, تے جے او پاوے ہتھ پھولاں وچ تے ہتھ پھولاں وچ رل جاوے. تے نین نشیلے مست رسیلے تے وچ سوہنا کجل سہاوے, تے اکھ اگڑے تے انج پیا جاپے جویں میں خانہ کھل جاوے. تے اعظم ایڈا سونا ماہی سانو کدرے نظر نہ آوے. اب علامہ زرقانی رحمت اللہ علیہ آپ فرماتے ہیں کہ سارے اپنی اپنی باتیں کیے جا رہے تھے. کوئی کچھ کہہ رہا ہے, کوئی کچھ کہہ رہا ہے, کوئی میرے سرکار کی اس طرح سے تعریف کر رہا ہے, کوئی اس طرح سے تعریف کرتا ہے. اب ایک درمیان میں سے بولتا ہے, کہتا ہے ارے اس نے تو اپنے حسن کا جلوہ دکھایا اور تم سے اونٹ ہتھیا کے لے گیا. ارے تم کو اس نے اپنے حسن سے بے وقوف بنا دیا. جب اس نے یہ بات کی نا تو خیمے کے اندر قافلے کے سردار کی بیوی بھی موجود تھی. خیمے کے اندر جو اس قافلے کا سردار تھا اس کی بیوی بھی موجود تھی, وہ بھی اور سے ان کی باتیں سن رہی تھی. جب اس نے اس بندے کی یہ بات سنی نا جو کہہ رہا تھا کہ اس نے اپنے حسن سے تمہیں بے وقوف بنایا اور تمہارا اونٹ ہتھیا کے لے گیا, اب وہ خیمے کی اور سے باہر نکلی. اور سے باہر نکل کے وہ بولی کہ کیا ہے کہ انا ضامنتم بثمر جملکم, کہ خبردار اگر کوئی بات کی تو خبردار میں اس کی ضامنہ ہوں. اگر وہ پیسے لے کے نہیں آیا نا تو قیمت مجھ سے لے لینا. اچھا وہ پتہ کیا کہنے لگے, اچھا تو اسے جانتی ہے. کہنے لگی واللہ میں بھی نہیں جانتی. تو پھر کہنے لگے ارے پھر ضمانت کیسے دے رہی ہو,
کہنے لگی جب تم سودا کر رہے تھے نا تو خیمے کی اور سے میں بھی دیکھ رہی تھی، خیمے کی اور سے میں بھی دیکھ رہی تھی۔ اب جب میں نے اس کے چہرے کو تکا اور میں نے جب چہرہ دیکھا تو جو اتنا حسین ہو وہ جھوٹ نہیں بول سکتا، جو اتنا حسین ہو وہ جھوٹا ہو ہی نہیں سکتا، جس کے حسن کے یہ انداز ہوں وہ کبھی جھوٹ نہیں بول سکتا۔ کیا ناز تھے، کیا انداز تھے۔ وہ یہ باتیں کر رہی ہے، تھوڑی دیر گزری، میرے سرکار آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے غلام آ گئے۔ انہوں نے آ کے پوچھا کہ ہمارے آقا نے آپ لوگوں سے اونٹ خریدا ہے؟ تو وہ کہنے لگے کہ ہاں ہم سے خریدا ہے۔ اب میرے سرکار آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں نے ان کو کھجوریں پیش کی اور کہا کہ یہ تمہاری ضیافت کے لیے ہے۔ اور آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے تمہارے لیے اونٹ کی قیمت بھی ادا کی ہے۔ وہ کہنے لگے کہ ارے قیمت تو بعد کی بات ہے، ہم تو خود ہی لٹ گئے ہیں، ہم تو خود ہی بک گئے ہیں۔ ارے کیسی میٹھی زبان تھی ان کی۔ اور شاعر تو یہاں تک کہتا ہے کہ مٹھیاں بولیاں والا، مٹھیاں بولیاں والا سونا، مٹھیاں بولیاں والا سونا، مٹھیاں بولیاں والا، جہدے نال کر لیندا اے گلاں، جہدے نال کر لیندا اے گلاں، اودا دل لٹ کے لے جاوے نال مٹھیاں بولیاں والا۔ اچھا پھر کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں یہ تو بتاؤ وہ حسین رہتا کدھر ہے؟ غلاموں نے بتایا کہ وہ مدینہ میرے حضور کا مسکن ہے۔ سارا قبیلہ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں آ کے بیٹھ گیا اور کیا کہنے لگا؟ کہتا بس کلمہ پڑھا دیجئے، اپنی غلامی میں لے لیجئے۔ ذرا سوچئے کہ اگر حسن سے پیار کرنا ہے نا، آپ حسین چیزیں ڈھونڈتے ہیں تو آپ ان کی شخصیت سے پیار کیجئے۔ اگر عشق کرنا ہے، اگر حسن سے ہی پیار کرنا ہے تو میرے حضور سے کیجئے، اس لیے کہ سارا حسن تو میرے سرکار کے قدموں کے نیچے سے پھوٹتا ہے، میرے سرکار کے قدموں سے پھوٹتا ہے کہ ذرے جھڑ کر تیری پیزاروں کے، ذرے جھڑ کر تیری پیزاروں کے، تاج سر بنتے ہیں سیاروں کے، تاج سر بنتے ہیں سیاروں کے، یعنی کہ سارے حسین میرے سرکار کی برکت سے ہیں۔ اور پھر اگر حسن کی بات کیجئے تو ذرا معبد کو یاد کیجئے کہ واقعہ یاد آ گیا کہ میرے سرکار آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو بکر کے ساتھ ہجرت کے سفر میں جا رہے ہیں۔ ایک وقت آتا ہے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا سفر ہجرت جو ہے وہ جاری ہے۔ ایک مقام آیا کہ بھوک بھی ہے، پیاس بھی ہے، صحرائی علاقہ بھی ہے، ہر طرف ریت اڑ رہی ہے، اور یہاں تک کہ ایک دور سے حضرت ابو بکر صدیق کو خیمہ نظر آتا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق آپ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ وہاں پہ تشریف لے جاتے ہیں۔ اب وہاں پہ میرے سرکار آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق سے کہتے ہیں کہ جاؤ ان سے بات کرو۔ حضرت ابو بکر صدیق آگے جاتے ہیں اور خیمہ کے سامنے ان کو ایک عورت نظر آتی ہے۔ آپ اس سے بات کرتے ہیں، اسے کہتے ہیں کہ یا تو ہماری مہمانی کرو یا پھر ہمیں قیمتاً کچھ دے دو، اگر کھانا ہے تو کھانا دے دو، دودھ ہے تو دودھ دے دو۔ اب وہ کہنے لگی ہم عرب ہیں اور عرب بڑے مہمان نواز ہوتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ میں مجبور ہوں،
مجبوری کیسی ہے؟ مجبوری یہ ہے کہ اب یہاں پہ قحط چل رہا ہے، قحط کی وجہ سے کہیں کچھ بھی نہیں ہے، اب ہم بکریاں پالتے ہیں، میرے شوہر جو ہیں وہ بکریاں چرانے کے لیے گئے ہیں، گھر میں کچھ کھانے کے لیے نہیں جو میں پیش کر سکوں۔ تو حضرت ابوبکر صدیق نے جب دیکھا کہ اس نے اس طرح سے کہا ہے، آپ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی نظر میرے محبوب کریم نے دیکھا، وہاں پہ ایک بکری بھی ہے، اب بکری بڑی لاغر ہے، بڑی کمزور ہے، اس کے تھنوں میں دودھ تک نہیں، لیکن اب جب دیکھتے ہیں نا میرے سرکار تو اسے کہتے ہیں کہ اما اگر آپ اجازت دیں تو ہم خود ہی اس کا دودھ جو ہے وہ دو لیں۔ وہ کہتے ہیں یہ تو اتنی کمزور اور لاغر ہے کہ چل بھی نہیں سکتی، اس کے تھن دودھ یہ کیا دے گی، اس کے تھن سوکھے ہوئے ہیں بالکل، اس کے لیے تو چلنا مشکل تھا، جس کی وجہ سے میرا خاوند اسے چھوڑ گیا اور باقی بکریاں لے گیا چرانے کے لیے۔ آپ نے فرمایا بس آپ کی اجازت کی ضرورت ہے، آپ اجازت دے دیں۔ تو وہ کہنے لگی کہ ٹھیک ہے، اگر آپ اجازت طلب کرتے ہیں تو پھر میں اجازت دیتی ہوں، آپ بڑی خوشی کے ساتھ اس میں سے دودھ اگر لے سکتے ہیں تو لے لیں۔ اب میرے سرکار آقائے کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے کیا کیا؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ سرکار کی خدمت میں اس بکری کو پیش کیا، میرے سرکار اس بکری پر ہاتھ پھیرتے ہیں، دعا کرتے ہیں، اللہم بارکتہا فی شاتہا، اے رب کریم معبد کی اس بکری میں برکت فرما دے۔ سبحان اللہ۔ جب میرے کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم معبد کے لیے دعا کرتے ہیں اور پھر اس کے لیے برکت کی دعا ہوتی ہے، میرے سرکار اس کی ٹانگوں کو جوڑتے ہیں، اور پھر میرے سرکار کی دعا کا کیا کہنا، شاعر کہتا ہے تیری دعا نہ اثر سے کبھی ملول ہوئی، تیری دعا نہ اثر سے کبھی ملول ہوئی، ادھر زبان سے نکلی ادھر قبول ہوئی۔ یہ میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی زبان کا اثر ہے۔ اللہ تعالیٰ کبھی بھی کسی بھی دعا کو قبول کرنے میں دیر نہیں فرماتا۔ بکری کے تھنوں میں دودھ اتر آیا، میرے سرکار آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے دونا شروع کیا، اور لگتا تھا کہ بکری کو دودھ جو ہے وہ میرے اللہ نے حوض کوثر کی نہروں کے ساتھ جوڑ دیا ہے کہ دودھ آتا گیا، برکتیں ہوتی گئیں۔ اب ایک روایت میں آتا ہے ایک بڑا برتن لایا گیا جس میں میرے سرکار نے دودھ دویا۔ اب کچھ روایات میں آتا نہیں، گھر کے سارے برتن جو تھے وہ لائے گئے اور میرے سرکار دودھ دھوتے گئے، برتن بھرتے گئے کہ ایک بار وہ جدھر سے گزرے ہیں نصیر، ہزار بار ادھر سے بہار گزرتی ہے، اور چند لمحوں کے لیے تم جس پیڑ کے پاس ٹھہرے تھے سنا ہے آج تک وہ پیڑ مہکتا ہے۔ اور میرے سرکار کے کرم سے دودھ کے ساتھ گھر کے سارے برتن بھر گئے۔ ہم معبد کو آپ دودھ دیتے ہیں، وہ کہتی ہیں کہ آپ پہلے نوش فرمائیے، آپ کہتے ہیں نہیں، ساقی القومی آخرہم، کہ جو قوم کو پلانے والا ہوتا ہے نا وہ سب سے آخر میں خود پیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اب ساقی کوثر کا بھی یہی حال ہے، ارے جس کے ہاتھوں میں اتنی برکت، جس کے لہجے میں اتنی برکت، اب اس کے تھوڑا سا ہاتھ لگائے تو برکتوں کا حال کیا ہے کہ لاغر اور کمزور بکری کے تھنوں میں بھی دودھ آ جاتا ہے، بکری کی پشت پر ہاتھ لگتا ہے، ایسے برکتوں والے ہاتھ ہیں کہ تھن دودھ سے بھر گئے، اب سارے دودھ پیتے ہیں۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جو ہیں وہ پھر دودھ پیتے ہیں، ابو بکر کے ساتھ اب وہاں سے تشریف لے جاتے ہیں، اور معبد اس نے نہ نام پوچھا نہ پتہ پوچھا، نہ اس نے نام پوچھا نہ اس نے پتہ پوچھا، اور جب اسے یاد ہی نہیں رہا، ارے برکتوں والا آیا تھا آ کے چلا بھی گیا۔ اب کیا ہوا، معبد تو میرے سرکار کا آنا اور جانا دیکھتی ہی رہ گئی، ارے کون آیا، ارے وہ حسین و جمیل آیا، ایسا حسن تھا اس کا کہ اس کی کوئی مثال ہی نہیں۔ آقا تشریف لے جاتی ہیں، اور جب تشریف لے جاتے ہیں ابو معبد، حضرت
معبد جو ہیں ان کے شوہر ان کے خاوند بکریاں چرانے کے لیے جا گئے ہوئے ہیں. جب وہ شام کو واپس آتے ہیں تو دور سے دیکھتے ہیں رونقیں لگی ہوئی ہیں, بہاریں اتری ہوئی ہیں. گھر پہلے خیمہ جو تھا وہ اجاڑ سا لگتا تھا, ہر طرف ریت اڑتی تھی, لیکن اب ریت نہیں اڑ رہی, اب وہاں پہ نور کی برسات ہوئی چلی جا رہی ہے. اب ہر طرف نور کی بہاریں آئی ہیں اور ماحول مہکتا ہوا ہے, پھولوں کی خوشبو آ رہی ہے اور باغ کی طرح سے, چمن کی طرح سے اب جو صحرائی علاقہ ہے وہ سارا مہکا ہوا ہے, ٹھنڈا ٹھنڈا مہکتا ہوا نورانی ماحول ہے. بڑے حیران ہوتے ہیں, آ کے معبد سے پوچھتے ہیں آج کون آیا تھا, آج کون آیا تھا؟ اور معبد کہتی ہیں کہ آج آنے والا آیا تھا. اور وہ کیا ہوا کہ گھر بڑا پرنور ہے, بڑا معطر اور بڑا معمر ہو رہا ہے, عجیب طرح کی بہار اتری ہوئی ہے, بڑی تازگی ہے, چھوٹا سا خیمہ ہے. جب اس کا یہ حال ہے, ارے محمد عربی کا گزر 1400 سال پہلے مدینے کی گلیوں سے ہوا اور آج تک عشاق کا یہ حال ہے کہ جب وہاں پہ جاتے ہیں تو وہ گلیاں پر نور نظر آتی ہیں. ابو معبد کہتا کون آیا تھا؟ معبد کہتی کہ آنے والا آیا تھا, اس کے آنے سے برکتیں ہو گئیں. اب میں نہیں جانتی, اب وہ بڑی برکت والا تھا, بڑا وہ. اب معبد نے کیا کیا, جب اس نے بتایا نا کہ بڑی برکتوں والا تھا, اس نے نام تو پوچھا نہیں تھا, پتہ پوچھا نہیں تھا, تو اب اس نے کہا کہ وہ اتنی برکتوں والا تھا تو اس کا نام مبارک ہوگا. اچھا آپ کو پتہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کسی کی شخصیت کو دیکھتے ہیں, نام پوچھنا یاد نہیں رہتا نا, تو آپ کے ذہن میں اس کو دیکھ کے ہی کوئی نام آ جاتا ہے. تو جب معبد نے میرے سرکار آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے آنے کی برکتیں ملاحظہ کی تو اس نے اپنے پاس ایک نام رکھ لیا. تو آپ اب ابو معبد کو کہتی ہے مبارک آیا تھا. اب وہ کہنے لگے, اچھا ابو معبد نے یہ سمجھا کہ جو آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا نام, اس نے کہا جو آیا ہوگا سچی میں اس کا نام مبارک ہوگا. کہنے لگی کہ وہ مبارک آیا تھا. تو وہ کہنے لگا اچھا وہ مبارک کیسا تھا؟ کہتی وہ آیا تھا, اس نے بکری کے اوپر ہاتھ پھیرا اور اس کے لیے میرے لیے دعا کی اور کیا کہا, اللہم بارکتہا فی شاتہا, اے اللہ معبد کی اس بکری کے اندر برکتیں رکھ دے. اور پھر وہ مبارک کیسا تھا, اس کا کہتا اس کا حلیہ کیسا تھا. بڑا اشتیاق ہوا نا اسے, وہ باتیں سن کے, ماحول کو ملاحظہ کر کے, اب وہ شخصیت کے بارے میں مشتاق ہو گیا. اس کے ذہن میں آیا میں پوچھوں تو صحیح, کہتا وہ مبارک کیسا تھا. اس نے کہا آنے والے کی وجہ سے ماحول بڑا معطر ہے, انوارات کا ظہور ہو رہا ہے, انوارات کی بارش ہو رہی ہے. اور یہاں پہ معبد نے میرے آقا کے حسن کو بیان کرنا شروع کر دیا. ذرا دیکھیے تو صحیح, وہ بادیہ نشین عورت, عرب کی اس صحرا نشین عورت نے میرے سرکار کے حلیے کی ایسی منظر کشی کی, ایسے دلکش انداز میں تصویر کشی کی کہ واللہ انسان حیران ہو جاتا ہے. اللہ نے اس خاتون کو ایسا حقیقت شناس بنا دیا کہ حد نہیں, اور ایسی زبان اس نے عطا کر دی کہ اس نے فصاحت و بلاغت کے دریا بہا دیے کہ آج بھی بڑے بڑے علماء جو ہیں جب وہ یہ دیکھتے ہیں کہ اس بادیہ نشین عورت نے کیا کہا, وہ کہتا وہ مبارک کیسا تھا, تو آپ بھی سنیے نا کہ میرے سرکار کے حسن کو وہ عورت کیسے بیان کرتی ہے, میرے سرکار کے حسن و جمال پر کیسے وہ بتاتے ہوئے فدا ہوئی جا رہی ہے. تو آپ بھی دیوانے بن جائیے, آپ بھی دل کے کانوں سے سنیے, اپنی عقل کو ایک سائڈ پہ رکھیے, اپنے شعور کو ایک سائڈ پہ رکھیے اور دل کے کانوں سے محظوظ ہو کے سنیے کہ وہ کہتی ہے, کہتی رأیت رجلا ظاہرا وداعتی قسیم وسیم وفی صوت سہل حسن الخلق ملیح وجہی فی عینین وجہ وفی اشعار وقف. کہتی میں نے مبارک کو دیکھا تھا, میں نے مبارک کو دیکھا تھا, ارے وہ بڑا حسین و جمیل تھا, ارے وہ بڑا خوبرو تھا, ارے وہ بڑی اس کی ساخت جسم کی بڑی خوبصورت تھی, چہرے پر ملاحت تھی, اور وہ قسیم بھی تھا وسیم بھی تھا. آپ کو پتا قسیم کیا ہوتا ہے؟ قسیم عربی کے اندر ایسے حسین کو کہا جاتا ہے کہ جس کے جسم کا ہر عضو علیحدہ علیحدہ خوبصورتی میں بے مثال ہو. ہم کسی کے حسن کی تعریف کرتے ہیں نا تو کیا کہتے ہیں, اس کا ناک بڑا اچھا تھا, بڑا تیکھا اونچا ناک تھا, لیکن اس کے مقابلے میں
या तो किसी की आंखें अच्छी लगती हैं, लेकिन सिर्फ आंखें ही अच्छी लगती हैं। अगर किसी का आंखें अच्छी हैं, नाक अच्छा नहीं है, किसी के होंठ अच्छे हैं, उसके दांत अच्छे नहीं हैं, और अगर किसी के गाल, उसके चीक्स अच्छे लगते हैं, तो हमें उसकी यानी कि कोई और चीज अच्छी नहीं लगती। या माथा उभरा हुआ नजर आता है, अगर माथा अच्छा लगता है, उसके बाल ऊपर अच्छे नहीं लगते। अगर बाल हंसी है, कोई और उसमें खामी नजर आ जाती है। लेकिन उसने क्या लफ्ज इस्तेमाल किया, उसने कहा कसीमुन, यानी कि कैसे हैं कि एक जिस्म के एक एक हिस्से का अलग अलग हुस्न जमाल हो, ऐसा खूबसूरत हो कि उसकी खूबसूरती का कोई भी मुकाबला न कर सकता हो। अब जिसकी आंखें बेहद खूबसूरत हों, ऐसी खूबसूरत आंखें कि वैसी किसी की भी ना हो, ऐसी खूबसूरत नाक वैसी किसी की भी ना हो, ऐसे पाँव हों कि जैसे किसी के भी ना हो, ऐसे हाथ अल्लाह ने अता किए हैं कि वैसे किसी के भी ना हो, ऐसा माथा हो कि किसी और का ना हो, ऐसे हंसी बाल हों कि वैसे बाल किसी के भी ना हो, पाँव ऐसे और चेहरा ऐसा, और जिस्म का एक एक उज़्व ऐसा, एक एक हिस्सा ऐसा, और उसका बोलने का स्टाइल ऐसा, उसका कलाम करने की बात ऐसी। और फिर वसीम किसको कहते हैं? वसीम कहा जाता है ऐसी हंसी को। जरा सोचिएगा कि कसीम उसने कैसा लफ्ज इस्तेमाल किया, और फिर क्या कहती, वसीमुन, कसीमुन वसीमुन, कि ऐसा हंसी जिसको बार बार देखने को दिल चाहे। अच्छा, आपको पता दुनिया के अंदर कोई बंदा भी ऐसा नहीं है जिसको हर वक्त देखने से दिल ना भरे। यानी कि आप एक बार देखेंगे, 2 बार देख लेंगे, 3 बार देख लेंगे, लेकिन कभी ऐसा भी होगा कि बार बार अगर देखने से भी एक वक्त आता है कि दिल जो है वो कुता जाता है, दिलचस्पी कम होनी शुरू हो जाती है। 1 साल, 2 साल, 4 साल, एक वक्त आ गया दिलचस्पी कम हो गई। जब दिलचस्पी कम हो गई तो फिर क्या हुआ, वो वसीम नहीं रहा। वसीम उसे कहते हैं जिसे देखने से दिलचस्पी कम ना हो, बल्कि बार बार आपका दिल उसे देखने को चाहे। जब भी चाहो, जब भी देखो तो जी चाहे कि और देखूं और देखूं और देखूं, और इतना देखूं, इतना देखूं कि देखता ही रहूं। और फिर कहते हैं कि वो मुबारक जो है वो कसीम भी है, वो वसीम भी है, और क्या पुरकशिश आवाज है उसकी, क्या गूंजदार आवाज है उसकी, क्या बारूब आवाज है उसकी, क्या खूबसूरत आवाज है उसकी, और फिर क्या उसकी सुरमगी आंखें हैं, क्या उसके आईब्रो बारीक बारीक और भिले हुए हैं, और क्या उसकी लंबी लंबी पलकें हैं। और फिर उसने क्या किया, उसने मेरे आका के आंखों पर सिर्फ, उसने मेरे आका के हुस्न पर बेहदो बेहिसाब एक आंखों का हुस्न, और उसके लिए उसने क्या कहा, उसने 7 अल्फाज इस्तेमाल किए। और 7 अल्फाज मेरे आका के हुस्न के लिए क्या इस्तेमाल करती है, कहती है कि कौनैन का जो वाली है वो कितना खूबसूरत है, उसकी आंखें कितनी प्यारी हैं, अरे उसके नैन कितने खूबसूरत हैं। कहती अशकल अखल अशकल अखल अदहज अहदब अहवल अबरज और अंजल, उसकी आंखें ऐसी हैं। और मेरे आका की आंखों में, मेरे आका के नैनों के क्या कहने, हम तर्जमा कैसे कर सकते हैं, अरे यही कह सकते हैं कि उनकी आंखें इतनी हंसी हैं कि पूरी कायनात में किसी की आंखें ऐसी हैं ही नहीं। सुभान अल्लाह। अब वो क्या कहती हैं, कहती उस मुबारक की गर्दन बड़ी चमकदार थी, उसकी रीश मुबारक यानी कि दाढ़ी मुबारक बड़ी घनी थी और बड़ी खूबसूरत थी। और फिर कहते हैं कि उनकी दाढ़ी मुबारक इतनी खूबसूरत थी, क्या कहूं कि क्या कहती हैं, कहती है क्या कहूं कि वो मुबारक कैसा था, इज़ा समिता व इलैहिम वक़ार, कि वो कहती है कि जब वो खामोश था तो उसकी खामोशी में भी वक़ार था, और जब वो बोलता था ना, जब चुप होता था तो एक वक़ार का एहसास होता था। इज़ा तकल्लमा सना इलैहिल बहार, और जब वो बोलता था तो हर तरफ फूल खिल उठते थे।
اور جب وہ بولتا تھا تو ہر طرف رونق آ جاتی تھی، اور جب وہ بولتا تھا اور پھر ایسے کہ جیسے منہ سے پھول جھڑتے تھے، اور پھر چہرے کا نور ایسا تھا، اس کی خاموشی میں اور اس کے حسن میں، اس کے بولنے میں، اس کے چلنے میں، اس کے اٹھنے میں، اس کے بیٹھنے میں. اور ایک روایت میں آتا ہے کہ آواز دلکش، چہرہ چمکدار، ناک تیکھی، اور پھر ایسا حسین چہرہ تھا جیسے میرے آقا کے چہرے کے اندر سورج تیر رہا ہو. ایک ہوتا سورج کی طرح ہونا، اور آپ کو پتا سورج جو ہے اس کو دیکھنا یہ کمال نہیں ہے، حسن ایسا ہے کہ اس کے اندر سورج تیرتا ہوا نظر آتا ہے. ارے آقا کا حسن مبارک، چہرہ مبارک کہاں اور سورج کہاں، کہ سورج کا حسن کہاں اور میرے محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حسن کہاں. کہ ان الشمس تجری فی وجہی، کہتے ہیں کہ چہرے کے اوپر سفیدی بھی تھی، ساتھ اس کے سرخی بھی تھی، ساتھ اس کے سرخی بھی تھی، ناک اس میں باریک تھی اور نور اس میں جھلکتا تھا، اور بازو ان کے سیدھے تھے، ہاتھ ان کے کشادہ تھے، ہاتھوں میں رگیں نظر نہیں آتی تھی. آپ کو پتا ہے ہاتھوں میں رگیں نظر آنا یہ کمزوری کی علامت ہوتی ہے، خوبصورتی سے نہیں کہا جاتا، یہ نقص ہوتا ہے. یہ انسان کی شخصیت کے اندر اس کو نقص تصور کیا جاتا ہے حسن کے اندر. اور میرے آقائے کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا جو حسن مبارک ہے نا، اس کو اگر تھوڑا سا دیکھا جائے تو الفاظ تو انسان جتنے مرضی لے آئے لیکن ان کو بیان ہی نہیں کر سکتا. پھر کیا کہتی ان کا سینہ کشادہ تھا، سینہ اور پیٹ برابر تھا. کسی کا سینہ پیچھے اور پیٹ نکلا ہوا ہوتا ہے، اور کسی کا سینہ اتنا باہر نکلا ہوا ہوتا ہے اور پیٹ جو ہے وہ اندر کی طرف دبا ہوا ہوتا ہے. تو یہ سارے کے سارے حسن کی خلاف باتیں ہیں. میرے آقا کے حسن کو بیان کرتے ہوئے ام معبد کہتی ہیں ارے وہ مبارک ہے ایسا حسین تھا کہ دور سے دیکھو بڑا خوبصورت لگتا تھا. ارے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کبھی دور اور نزدیک سے بھی دیکھا جاتا ہے لوگوں کو، کہ اگر دور سے دیکھیں کچھ لوگ بڑے حسین نظر آتے ہیں، لیکن جب وہ قریب آ جائیں تو وہ کہتے ہیں اچھا وہ بات نہیں ہے، اور کچھ دور سے اتنے اچھے محسوس نہیں ہوتے، لیکن جب آپ کو قریب سے آپ دیکھتے ہیں آپ کو ان کی شخصیت جو ہے وہ دل نواز لگنے لگ جاتی ہے، دلکش لگتی ہے، یا پھر ان کے بار بار ملنا بھی اچھا لگتا ہے. لیکن کچھ ایسے ہوتے ہیں قریب دور سے نظر آتے ہیں بڑے اچھے ہیں، قریب آؤ تو سارا حسن غارت لگتا ہے. اب یہاں پہ وہ کہتی ہیں کہ وہ مبارک ایسا تھا کہ اگر دور سے دیکھو اچھا لگتا تھا، قریب سے دیکھو تو دل کرتا تھا دیکھتے جاؤ دیکھتے جاؤ اور دیکھتے چلے جاؤ. یعنی کہ اور زیادہ وہ خوبصورت لگتا تھا، دور سے بھی خوبصورت، قریب سے اور زیادہ خوبصورت. اور دوری اور نزدیکی کا یہ جو تصور ہوتا ہے نا یہ کچھ اور بھی ہوتا ہے. دوری کا اور قریب آنے کا ایک تصور اور بھی ہے. اگر کسی ایک اور اینگل سے اگر آپ دیکھتے ہیں تو انسان دور ہو مطلب یہ کہ اسے جانتا نہ ہو. ایسا بھی ہوتا ہے نا کہ آپ کسی کو جانتے نہیں ہیں اور اس سے دور ہوں، یعنی کہ اس کے قریب نہ ہوں، تو اتنا قریب نہیں کہ اس کے ساتھ وقت گزارا ہوا ہو آپ نے، تو اسے آپ دور ہی تصور کریں گے. تو آپ دور دور رہیں تو بندہ اچھا لگتا ہے، تو اگر آپ اس کے قریب آ جائیں یعنی کہ اس کے ساتھ آپ کا اٹھنا بیٹھنا شروع ہو جائے پھر آپ کو وہ بندہ جو ہے وہ اچھا نہیں لگتا. آپ کہتے ہیں اس کی شخصیت ویسی نہیں جیسی میں نے سوچی تھی. تو آپ فرماتی کہتی میرا مبارک ایسا تھا، میرا مبارک ایسا تھا کہ دور رہو تو اور دیدار کی تمنا، کہ دور ہونے کی جو تمنا ہے وہ سونے نہیں دیتی، اور قریب آ جاؤ تو جدائی کا شوق رہتا ہے. ایک وہ کہ حضور جو کائنات، میرے حضور کا زمانہ اب وہ زمانہ نہیں ہے، یعنی کہ ہم نے آپ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا زمانہ نہیں پایا، صحابہ نے میرے سرکار کے قریب کا زمانہ پایا، ان کو وہ قرب حاصل تھا، وہ میرے سرکار کے قریب تھے. اور جس نے میرے سرکار کو دیکھا وہ قریب ہوا، اور اس نے دیکھا اور وہ دیوانہ ہو گیا. ہمیں وہ زمانہ نہیں ملا، ہمیں وہ قرب نہیں ملا، پر بات یہ ہے کہ میرے سرکار کو جس نے دور سے دیکھا وہ بھی دیوانہ، اور جس نے قریب سے دیکھا وہ بھی دیوانہ.
जैसे हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आप सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को देखा तो बोल उठे कि मैंने मोहम्मद अरबी का कोई दूसरा नहीं देखा, मैंने उस जैसा किसी और को देखा ही नहीं। ये अबू हुरैरा कह रहे हैं कि मैं 14वीं की रात थी और चांद पूरे जोबन पर था, और जब मैंने देखा सरकार को, जब देखा तो मैं क्या देखता हूँ, मेरे सरकार ने सुर्ख रंग का धारीदार जुब्बा पहन रखा है, और जुब्बा भी कैसा कि मेरे सरकार चांदनी रात में टहल रहे हैं, कभी इधर जाते हैं कभी उधर जाते हैं। तो मैं कभी चांद को देखता, कभी सरकार को देखता, तो मेरे सरकार मुझे चांद से ज्यादा हसीन नजर आते। और अगर दूर के जमाने को लिया जाए तो 1400 साल के बाद मेहर अली शाह फरमा रहे हैं कि मुख चंद बदर शाशानी है, मथे चमक दी लाट नूरानी है, काली जुल्फ ते अख मस्तानी है, मखमूर अखी हैं मद भरियां, आज सिक मित्रां दी वधेरी है, क्यों दिलड़ी उदास घनेरी है। और उम्मे माबद जो है वो कह रही हैं, अबू माबद कह रहा है कि जरा बताओ तो सही, और बताओ कि वो मुबारक कैसा है। वो कहती हैं वो मुबारक ऐसा खूबसूरत है। अच्छा, फिर उनके घर में एक और काम भी हुआ। अब अबू माबद रोजाना रात के टाइम जब बकरियां शाम को चरा के आते ना, अब घर में अब उम्मे माबद जो है वो खाना तैयार करती, उनके सामने लाके रखती, और अबू माबद कहते खाना बाद में खाएंगे, पहले मुबारक की बातें सुनाओ। अब ये बताओ वो मुबारक कैसा था। उन्होंने अपने घर में मुबारक नाम रख लिया मेरे सरकार का। अब उनके घर में रोजाना बातें हो रही हैं, अब वो नए अंदाज से कभी बात करती हैं। अच्छा, अब वो बच्चा जो उम्मे माबद का बच्चा उस वक्त साथ ही था, खेमे में मौजूद था जब मेरे सरकार तशरीफ लाए थे, तो वो भी कभी कभी बात करता है और क्या कहता है, अम्मा आपने वो तो बताया ही नहीं कि मुबारक के साथ उनका साथी भी था, अरे वो ऐसा था। अच्छा, अब वो क्या करती हैं, जब वो मुबारक के साथी की बात करती है ना, घूम के मेरे सरकार के तरफ आ जाते हैं। कैसे कि वो मुबारक का साथी ऐसा था कि वो मुबारक का साथी जो था वो उनका साथी कम और उनका गुलाम ज्यादा लगता था, उनका खिदमतगार ज्यादा लगता था। अब वो उनकी खिदमत करता था। कैसे कैसे उसने मेरे सरकार यानी कि वो मुबारक जो है उसके खिदमत में लाके उस बकरी को पेश किया था, और कैसे उसने उस खिदमत को बजा लाया था। अब वो कितना प्यारा लगता था, और उसके साथ मुबारक कैसा लगता था, वो तो ऐसे लगता था जैसे उसका सरदार होता है और वो खादिम होता है। यानी किस तरह की उनके घर में बातें अब रोजाना रात के टाइम उनका मामूल बन गया कि उन्होंने कभी वो बच्चा बोलता, कभी उम्मे माबद बोलती, और वो इसी तरह से उनके घर में मेरे सरकार की बातें होती चली जाती। अब एक मुद्दत गुजर गई, काफी वक्त गुजर गया, कहत शदीद हो गया, और जब कहत शदीद हुआ उनको घर से निकली, उम्मे माबद निकली अपने बच्चे के साथ, कुछ काम उनको बाजार में पड़ा, कोई चीज लेने के लिए। अब करीब के बाजार में वो मिली नहीं, ढूंढती हुई चलती हुई वो मदीना पाक में आ गई। जब वो मदीना पाक में पहुंचती हैं, यहाँ पे आके अब उनको दूर से यानी कि जो उम्मे माबद का बेटा है वो देखता है, तो दूर से उनको हजरत अबू बकर सिद्दीक नजर आ जाते हैं। जब वो हजरत अबू बकर सिद्दीक को देखता है एकदम से चिल्ला पड़ता है, उसकी खुशी की इंतहा नहीं रहती। उसके जहन में क्या आता है, अरे मैंने मुबारक के साथी को देखा। अब वो माँ को बताने लगता है, माँ को क्या कहता है, अब देखिए खुशी का आलम क्या है कि वो चीख के कह रहा है, या उम्मू इन्न हाज़ा रजुलुल लज़ी काना मअ सादिक काना माल मुबारक। जब वो ये कहता है या उम्मू इन हाज़र रजुल लज़ी काना माल मुबारक। माँ देखो ये वही है जो मुबारक के साथ हमारे घर आया था, ये मुबारक का साथी है। अब दोनों माँ बेटा जो है वो भाग के हजरत अबू बकर सिद्दीक के पास पहुंचते हैं और उनको आके कहते हैं कि तुम तो यहाँ मिल गए, तुम ये बताओ कि हमारा मुबारक कहाँ है। हजरत अबू बकर की बला जाने मुबारक कौन है, बड़े हैरान हुए, कहते कौन मुबारक। अब उनको तो नहीं ये पता था कि उन्होंने कैसे किसका नाम मुबारक रख लिया। अब वो तो किसी मुबारक को नहीं जानते। वो कहने लगे कि मैं तो किसी मुबारक को नहीं जानता, और किस मुबारक की बात कर रहे हो।
वो कहते, उन्होंने फिर याद दिलाया वो वाकया कि कैसे आप आए हमारे घर में, कैसे आपके साथ मुबारक था, कैसे उसने हाथ फेरा बकरी के ऊपर और किस तरह से उसने दूध दिया और फिर हम सब ने पिया। तो हजरत सिद्दीक अकबर ने जब वो वाकया सुना, उनको याद आ गया कि आप सरकार के साथ वो इन बादिया नशी औरत के घर पहुंचे थे और वहां पे उन्होंने जाके तो दूध पिया था। अब वो ना कहने लगे कि अच्छा ठीक है, चलो आओ मैं तुम्हें मुबारक के पास ले चलता, चलो आओ तुम्हें मुबारक के पास ले चलता हूं। अब क्या हुआ, अब वो मुबारक के पास पहुंच गए और मेरे सरकार आकाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम वहां पे मस्जिद नबवी के सहन में तशरीफ रखते हैं। अब दोनों आते हैं और दोनों माँ बेटा जब मेरे सरकार को देखते हैं, खुशी की इंतहा नहीं, और हाँ आप सरकार का दामन थाम लिया और कहने लगे कि ए हमारे ए मुबारक, हमें भी अपने दीन में ले आइए। और आप सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उनको कलमा पढ़ाया, मुसलमान हो गए। अब जब वापस जा रहे हैं ना, अब वो जिद हो रही है। माँ कहती है कि मैंने तुम्हारे बाप को बताना कि आज हम किससे मिलके आए हैं। और फिर बेटा कहता, ना माँ ऐसे नहीं, मैंने पहले उनके साथी को देखा था, मैं जाके बताऊंगा। अब दोनों की तकरार हुई और घर पहुंच गए। अब शाम का बड़ी बेचैनी के साथ इंतजार है। अब अबू माबद आते हैं शाम को और आके कहते हैं कि आज मुबारक आया था। जब उन्होंने ये बात की ना, तो उम्मे माबद फरमाती हैं कि नहीं, आज मुबारक नहीं आया था, आज हम मुबारक के पास गए थे। कहती तुम्हें कैसे पता चला? कहती आज फिर मैंने देखा कि हमारे घर में बहार उतर आई है, हमारे घर में रौनकें लग गई हैं, फजा बड़ी मुअत्तर है, फजा बड़ी मुअम्बर है और जमीन से लेके आसमान तक नूर नूर ही नूर फैला हुआ है। अब जब उन्होंने ये कैफियत बयान की तो कहने लगी, हम और तुम उसे मुबारक कहते हैं, लेकिन दुनिया उन्हें मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कहती है। और फिर वो तीनों जो हैं आप सरकार की खिदमत में हाजिर हुए और आप सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के गुलामों में उन्होंने हजरत अबू माबद रदी अल्लाह ताला अन्हु को भी करा लिया। और फिर कहते हैं कि वो बकरी जिसके लिए मेरे सरकार ने बरकत की दुआ की थी, कहते हैं वो हजरत उमर फारूक के अहद खिलाफत तक वो जिंदा रही। नहीं तो बकरी की अमूमन जो होती है उम्र होती है वो कुछ ही साल होती है, लेकिन वो बहुत अरसा जिंदा रही और उसने तकरीबन 20 से 21 साल उसने उम्र पाई उस बकरी ने। और फिर कहते हैं कि वहां पे जितने भी उन बादिया नशीनों के घर थे, उन सब के घरों में उसका दूध जाया करता था और खानदान के खानदान उसके दूध की खीर बनाया करते थे और दूध कम नहीं होता था। सुबहान अल्लाह। अल्लाह ताला हम सबको आप सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के उस शाद में शामिल फरमाए और आप सरकार के हुस्न और जमाल का फैज़ हमें भी अता फरमाए और हमें और आप सबको आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार पाक से नवाजे। आमीन व आखिर दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।